نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، اس امت پر اس خاتون کا بڑا احسان ہے، اپنی گھر کی ساری زندگی امت تک پیش کی ہے، اس عورت کا، اس خاتون کا اس امت پر بہت بڑا احسان ہے کہ گھریلو زندگی کا سارا علم امت تک جو پہنچا ہے، واسطہ یہ خاتون بنی ہے. اگر ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیسی تھی جب اکیلے اپنے اہلیہ کے ساتھ، اپنی خواتین کے ساتھ ہوتے تو کیسے رہتے، تو ضرور ہم یہ بات سنیں گے کہ وہ کہیں گے کہ انہ کان اکرم الناس خلقا. اگر کسی کا سب سے اچھا اخلاق دیکھنا ہے تو تم میرے شوہر میں دیکھ سکتے ہو، سب سے اچھے اخلاق والے، بہت کھلی بات کرنے والے، گھر میں جب آتے ضحاکن بسامن، ہنستے مسکراتے. بہت سارے لوگ محفلوں میں بڑے ہنساتے بھی ہیں اور ہنستے بھی ہیں، لیکن گھر میں جب جاتے ہیں تو ان کے ماتھے پہ بل ہوتے ہیں، چہرے پہ تیوری ہوتی ہے، اور سمجھتے ہیں اس سے ہمارے مردانگی گھر میں قائم رہے گی، اس سے ہمارا گھر کا روح باقی رہے گا. ہاں، مردانگی نہیں ہے، تیوری سے مردانگی کسی طرح سے کوئی تعلق نہیں ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بہت بڑی سنت ہے تواضع، چھوٹا بن کے رہنا، چھوٹے بن کے رہنا، تواضع ان کے ساری. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ فرما لگی، آپ جب گھر میں تشریف لاتے تو سب سے اچھے اخلاق اور ہنستے مسکراتے تشریف لاتے. اور یہ بات کوئی تعجب کی نہیں ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخیارکم خیارکم لنسائهم خلقا. ایمان والوں میں سب سے بڑھیا ایمان اس کا جس کے اخلاق سب سے بڑھیا، اور تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اخلاق کے لحاظ سے، سلوک کے لحاظ سے، برتاؤ کے لحاظ سے اپنی اہلیہ کے ساتھ سب سے اچھا ہو. تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اخلاق کے لحاظ سے، سلوک کے لحاظ سے، برتاؤ کے لحاظ سے اپنے اہلیہ کے ساتھ اچھا ہو. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی. تم میں سب سے بہتر، جس میں خیر سب سے زیادہ ہے، وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے، اور میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہتر ہوں.